الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه جابر بن عبد الله رضي الله عنه أوتيت خمسا لم يؤتهن أحد قبلي ومنه قال وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل أدرك من أمتي أدركته الصلاة فليصلي متفق عليه رواه البخاري رحمه الله وغيره محترم حاضرین بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام یہ ارکان اسلام کے سلسلے میں جو یہ ورکشاپ رکھا گیا ہے اس کی یہ تیسری کڑی ہے دوسرے حصے میں وضو اور غسل کہ جو احکامات ہیں جو مسائل ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں تفصیلی طور سے آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے اسی طرح کتاب الطہارہ سے متعلق جو اہم ابواب جو بچے ہیں انشاءاللہ آج کے اس درس میں مکمل کیے جائیں گے بإذن اللہ تو سب سے پہلا جو آج کا جو موضوع ہے جس کے تعلق سے ہمیں معلومات حاصل کرنی ہیں وہ ہے تیمم اللہ رب العالمین نے نماز کے لیے انسانی جو فطرت ہے انسان کو حدث لائق ہوتا ہے چاہے وہ حدث اصغر ہو یا حدث اکبر ہو تو ان دونوں سے مکمل طہارت پاکیزگی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے وضو کا حکم دیا ہے اگر انسان کو حدث اصغر لائق ہو جس میں انسان کی ضروریات ہیں قضائے حاجت ہیں اور وضو کو توڑنے والی وہ تمام چیزیں جو حدث اصغر کہلاتی ہیں اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے وضو کرنے کا حکم دیا ہے نماز پڑھنے کے لیے اور اگر حدث اکبر لائق ہو جنابت یا احتلام ہمبستری کی وجہ سے جنابت لائق ہو یا احتلام کی وجہ سے غسل واجب ہوتا ہے تو نماز کے لیے اللہ تعالیٰ نے پانی سے وضو کرنے یا غسل کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے
لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں کہ پانی کبھی موجود نہیں رہتا، پانی یا تو بالکل ختم ہو جاتا ہے یا پانی اتنی مقدار میں ہوتا ہے کہ اس کے صرف ضروری بنیادی ضرورت پکانے کے لیے، پینے کے لیے اور اہم چیزیں دھونے کے لیے اتنا ہی مقدار میں پانی رہتا ہے، اور یا کبھی پانی موجود ہوتا ہے لیکن انسان کو کچھ بیماریاں یا کچھ پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں، یا کچھ ایسے حالات آتے ہیں جس کا آگے ذکر ہوگا کہ کن حالات میں تیمم کرنا جائز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بندوں پر آسانی کے لیے، مشقت و پریشانی کو دور کرنے کے لیے رب ذوالجلال نے ہم پر آسانی کی۔ اس امت کو بہت ساری خصوصیات اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، بہت ساری فضیلتیں عطا کی ہیں، انہی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت اور ایک اہم رخصت جو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں وہ تیمم ہے۔ تیمم کیا ہے؟ عربی زبان میں اگر ہم دیکھیں تو آج کا جو پہلا حصہ ہمارا ہے تیمم، تیمم کے احکام اور مسائل، تیمم کی اگر ہم تعریف دیکھیں عربی زبان میں، اس کا جو باب ہے تیمم یا تیممو تفاعل سے، اس کے معنی آتے ہیں خزد، ارادہ کرنا، خزد کرنا، جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ بقرہ میں وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ، کہ ان میں سے بری چیزوں کے خرچ کرنے کا تم ارادہ نہ کرو، جو بری چیزیں ہیں جو اللہ کو پسند نہیں ہیں ان چیزوں کو خرچ کرنے کا تم ارادہ خزد نہ کرو۔ تو تیمم کا لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے، یہ سورہ بقرہ میں ہے۔ تو یہ لغوی تعریف عربی زبان میں، جس کو لغوی تعریف کہتے ہیں، ارادہ کرنا، خزد کرنا، ایک ہی معنی میں خزد و ارادہ، خزد کرنا، یہ تیمم کی تعریف۔ اور اصطلاحی معنی اگر ہم دیکھیں تو اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے پاک مٹی کے ساتھ چہرہ اور دونوں ہاتھوں کو خاص طریقے سے مسا کرنا، اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے، جیسے ہم نے وضو کی تعریف ہم نے کی تھی کہ اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے چار مخصوص اعضاء کو مخصوص طریقے سے دھونا، یہ وضو کہلاتا ہے۔ تو تیمم بھی یہ ہے کہ پاک مٹی کا ارادہ کریں، اس سے مقصد کیا ہو کہ ہم اپنا چہرہ اور دونوں ہاتھوں پر جو مسا کرنا ہے ایک خاص طریقے سے، جس کا ذکر آگے آئے گا، تو اس کا نام تیمم ہے۔ یہاں مٹی کا استعمال ہوتا ہے، وہاں پانی کا استعمال۔ تو یہ تیمم کا ڈیفینیشن ہے، اس کی تعریف۔ تیمم کو اللہ تعالیٰ نے مشروع کیا ہے، تیمم کرنا جائز ہے، کن حالات میں اس کا ذکر آئے گا۔ شروع میں جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں سورہ مائدہ آیت نمبر 6 میں، اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن كُنْتُم مَرْضَى، اگر تم بیمار ہو، بیماری کی حالت میں ہو، او علی سفرین، یا سفر کی حالت میں ہو، او جاء احد منکم من الغائط، یا کسی نے اپنی ضرورت پوری کر کے کوئی آیا ہے، قضاء حاجت کر کے آیا ہے، او لامستم النساء، یا بیویوں سے ہم بستری کی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا فلم تجدوا ماء، اور تمہیں پانی نہ ملے، تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، اللہ نے کہا کہ پاک مٹی کے ساتھ تیمم کر لو، پاک مٹی کے ذریعے تیمم کرو۔ اور کیسے کرنا ہے؟ فامسحوا بوجوہکم وایدیکم من، اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں پر مسا کر لو۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تیمم کو مشروع کیا، اس کا بیان اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا، کہ میرے لیے زمین کو مسجد اور پاک کرنے والی چیز اللہ تعالیٰ نے بنایا۔ اور اسی طرح تیمم کی مشروعیت کے سلسلے میں پوری امت کا اتفاق ہے، امت کا اجماع ہے۔ اور تیمم امت محمدیہ کا ایک خاصہ ہے، خصوصیت، جیسا کہ میں نے شروع میں اشارہ کیا، تیمم اللہ تعالیٰ نے ہم سے پہلے امتوں کے لیے مشروع نہیں کیا تھا، تیمم
آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء کرام آئے یہ رخصت اللہ نے کسی کو نہیں دی، حتیٰ کہ نجاست کو پاک کرنے کے سلسلے میں بھی اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے دھونے کا حکم دیا ہے۔ پہلی امتوں میں یہ معاملہ تھا، تھوڑی سختی بھی تھی کہ اگر نجاست گندگی لگ جاتی کپڑے پر تو اس کو کاٹ کر پھینکنے کا حکم تھا، کپڑے کو جتنے کپڑے پر کپڑے کے جتنے حصے پر گندگی لگی ہو اس کو کاٹ کر پھینکنے کا حکم تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس امت پر رحم کیا اور شفقت کا معاملہ کیا اللہ تعالیٰ نے، اور احسان کا معاملہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ خصوصیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا کی۔ جو حدیث میں نے شروع میں پڑھی عبد الجابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو صحیح بخاری میں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا، کہا کہ مجھے پانچ چیزیں دی گئیں جو مجھ سے پہلے انبیاء کو نہیں دی گئیں، اسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پوری زمین میرے لیے اللہ تعالیٰ نے پاک اور نماز پڑھنے کی جگہ اللہ نے بنائی، اور آپ نے کہا کہ میری امت کا کوئی بھی فرد چاہے مرد ہو یا عورت ہو کہیں بھی رہے دنیا میں، پاک جگہ ہیں اور نماز کا وقت ہو جائیں تو نماز پڑھ لیں، کہیں بھی زمین میں ہم نماز پڑھ سکتے ہیں، جو بھی پاک جگہ ہیں گندی جگہوں کو چھوڑ کر، جہاں نماز آگے ذکر آئے گا نماز کے باب میں کن جگہوں پر نماز پڑھنا جائز نہیں، جو بھی پاک زمین ہے وہاں نماز ادا کی جا سکتی۔ تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کا ذکر فرمایا خاص طور سے، یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی۔ تیمم کا آغاز کب ہوا، کب سے صحابہ کرام نے تیمم کیا؟ مدینہ منورہ آنے کے بعد، ہجرت کے بعد ایک غزوے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کافی طویل روایت ہے، اس میں آپ فرماتی ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں تھے، غزوے میں جا رہے تھے جنگ کے لیے، راستے میں مقام بیدا ایک مقام ہے، وہاں کہتی میرا ہار ٹوٹ کے گر گیا، تو اس کی تلاش میں ہم لوگ وہیں رک گئے ہار کی تلاش میں۔ تو وہاں پر وہ ایسی جگہ تھی، چٹیل میدان تھا، بالکل صحرا ڈیزرٹ جس کو کہتے ہیں، بالکل صحرا جہاں پانی کا کوئی بندوبست نہیں تھا، صحابہ کے پاس جتنا پانی تھا سب ختم ہو گیا، اس ہار کی تلاش کے سلسلے میں وہاں رکنا پڑا۔ تو صحابہ کرام نے، لوگوں نے آ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عائشہ صدیقہ کے والد ہیں، آپ کے سامنے شکایت کی کہ آپ کے صاحبزادی کی وجہ سے ہمیں یہاں رکنا پڑا ہے، ہمیں پریشانی ہو رہی ہے، نماز کے لیے وضو کرنے کے لیے پانی نہیں ہمارے پاس، صرف ایک ہار کے لیے ہمیں رکنا پڑ رہا ہے۔ تو ابو بکر صدیق، عائشہ صدیقہ کہتی ہیں اس وقت ابو بکر صدیق میرے پاس آئے، میں اس وقت اللہ بیٹھی ہوئی تھی، میرے گود میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تھا، آپ سوئے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں ابو بکر صدیق نے آ کر عائشہ صدیقہ کو کچھ سخت کلمات آپ نے کہیں، اور ان کو کچھ اپنی انگلی سے ان کو کچو کے لگائیں، تھوڑا سا مارا آپ نے، کہا کہ تمہاری وجہ سے ایسا ہوا کہ لوگوں کو پریشانی ہو گئی۔ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میرے گود میں تھا، اس لیے میں نے اپنے آپ کو حرکت نہیں دی، میں خاموش رہی، اور آپ جو کچو کے لگا رہے تھے، مجھے انگلیوں سے مار رہے تھے، میں برداشت کی۔ پھر کہتی ہیں اسی وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت تیمم، سورہ مائدہ کی آیت اللہ تعالیٰ نے نازل کی، اور ایک خوشخبری دی کہ اگر پانی نہیں ہے تو ہم تیمم کریں۔ ایک صحابی ہیں اسید بن حدیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اس وقت کہا کہ اے ابو بکر کے گھر والوں، یہ تمہاری پہلی برکت نہیں، تمہارے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس امت پر بہت سارے احسانات کیے، تمہارے گھر کی وجہ سے، تمہارے خاندان کی وجہ سے بہت ساری چیزیں، برکتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، ان میں سے ایک عظیم برکت تھی کہ تیمم کو اللہ تعالیٰ نے مشروع کیا، تیمم کی اللہ نے اجازت دی۔ پھر کہتی ہیں کہ ہم جہاں بیٹھے تھے، جہاں ہمارا اونٹ تھا، اسی کے نیچے ہمارا ہار بعد میں مل گیا، یہ مصلحت تھی اللہ رب العالمین کی اس وقت کہ آپ کا ہار گم ہوا تھا اور اس وجہ سے وہاں رکنا پڑا، پانی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے تیمم کو اللہ نے مشروع کی، یہاں سے تیمم کا آغاز ہو۔ تیمم کا جو طریقہ ہے، احادیث میں طریقہ مکمل بیان کیا گیا ہے کہ ہم دونوں ہاتھوں کو ایک مرتبہ مٹی پر ماریں، تیمم کا جو طریقہ، اگر کچھ دھول وغیرہ
ہاتھوں پہ لگ جائے، اس کے پھونکنے کا بھی ذکر آیا ہے بعض روایتوں میں، پھونک ماریں، پھر دونوں ہاتھ چہرے پر پھیریں، اپنے چہرے پر دونوں ہاتھ ایک مرتبہ، اس کے بعد پھر دونوں ہاتھ ایک دوسرے پر پھیر لیں، پہلا سیدھا ہاتھ، دہنا ہاتھ، پھر بعد میں بایاں ہاتھ پر ایک مرتبہ ہم مسا کر لیں۔ یہ تیمم کا مختصر طریقہ ہے۔ مٹی پر دونوں ہاتھ مارے جائیں، دھول وغیرہ ہو تو تھوڑا سا پھونک مار دیں تاکہ دھول اڑ جائے، پھر چہرے پر ایک مرتبہ اور دونوں ہاتھ ایک دوسرے پر پھیر لیں۔ صرف پورا ہاتھ نہیں، جتنا ہاتھ ہم کوہنیوں تک دھوتے ہیں وہاں تک نہیں، صرف کلائی تک، کلائی تک، یہ جو ہمارا ہتیلیاں ہیں ہتیلیوں پر ہم ایک مرتبہ اپنا ہاتھ پھیر لیں۔ عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم امرہ بالتیمم للوجہ والکفین۔ یہ ابو داؤد کی، ترمذی اور دیگر حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں، صحیح حدیث ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تیمم کرنے کا حکم دیا اور آپ نے کہا کہ ایک مرتبہ چہرے پر اور کف پر مسا کیا جائے۔ اسی طرح آپ کا واقعہ بھی ہے، لمبا واقعہ عمار بن یاسر کا، ایک مرتبہ عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ اور عمر بن خطاب دونوں سفر پہ تھے اور دونوں جنوبی ہو گئے، احتلام ہو گیا، جنابت کی حالت لائق ہو گئی اور غسل کرنے کے لیے ان کے پاس پانی نہیں تھا، تو عمار کہتے ہیں اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حکم نہیں معلوم تھا صحابہ کو، عمر خاموش رہے، آپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ عمار کہتے ہیں مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا، صرف اتنا میں نے کیا کیا، جیسے ایک جانور مٹی میں الٹ پلٹ ہوتا ہے تو میں بھی اپنے کپڑے نکال لیے اور مٹی میں میں الٹ پلٹ ہوا، اپنے پورے جسم کو مٹی سے لگا لی، پھر میں نے نماز پڑھ لی۔ جب واپس آئے ہم سفر سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے اس واقعے کا ذکر کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا انما کان یکفی کہا کدا، اللہ کے نبی نے کہا تمہارے لیے صرف اتنا کرنا کافی تھا۔ پھر کہتے ہیں سما مسا بہما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں ہتیلیوں کو زمین پر آپ نے مارا، پھر ان کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے پر اور دونوں ہاتھوں پر آپ نے مسا کیا، صرف اتنا کرنا کافی تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا۔ اور صحیح مسلم میں یہ الفاظ آئے ہیں انما یکفی کا ان تضرب بیدیک الارض ثم تنفق ثم تمسح بهما وجهک وکفیک، اس میں ذکر ہے کہ تم زمین پر اپنے دونوں ہاتھوں سے مارو، ثم تنفق فیہما، یہاں ذکر آیا ہے کہ پھر ان میں پھونک مارو، پھر ان دونوں کے ذریعے اپنے چہرے کو اور دونوں ہاتھوں پر ہتیلیوں کا مسح کرو۔ اور اسی طرح عمار بن یاسر ہی سے مروی ہیں، کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تیمم کے متعلق سوال کیا تو آپ نے حکم دیا کہ میں ایک مرتبہ زمین پر ماروں، بعض روایتوں میں دو مرتبہ کا ذکر آیا، التیمم ضربتان، ضربۃ للوجہ اور ضربۃ للیدین الی المرفقین کا لفظ آیا ہے ایک روایت میں، جو دار السنن دار القطنی، مستدرک حاکم اور سنن بیہقی کی روایت ہیں، اس میں یہ ہے کہ تیمم کے لیے دو مرتبہ مارا جائے، ایک مرتبہ چہرے کے لیے، دوسرے مرتبہ ہاتھوں کے لیے کوہنیوں تک، اس کا لفظ آیا، لیکن اس حدیث کو علماء کرام نے ضعیف قرار دیا ہے۔ اس حدیث میں ایک راوی ہیں علی ابن ذبیان نامی راوی ہیں، جسے حافظ ابن حجر اور یحیی ابن سعید ابن قطان، یحیی ابن معین رحمہم اللہ اجمعین کبار محدثین ہیں، جنہوں نے اس راوی کو ضعیف قرار دیا ہے۔ تلخیص الحبیر آپ دیکھ سکتے ہیں، حافظ ابن حجر کی مشہور کتاب ہیں، یہ حدیث ضعیف ہے جس میں دو مرتبہ کا ذکر آیا ہے۔ صحیح جو روایتیں صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں اور ابو داؤد کی جو حدیث میں نے پڑھ کے سنائی، ان تمام میں ایک ہی مرتبہ کا ذکر، تو یہی صحیح سند سے ثابت ہے، ایک مرتبہ ہی مارنا کافی۔ اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جس بات کا ذکر فرمایا، فتیمموا صعیدا طیبا، اللہ نے کہا فتیمموا صعیدا طیبا، مٹی کی یہ صفت بتائی گئی کہ تم پاکیزہ مٹی سے تیمم کرو، اس سے مراد کیا ہے؟ اس سلسلے میں تھوڑا سا اختلاف علماء کا ہے، اکثر علماء نے جو اس کی تفسیر بیان کی کہ اس سے مراد زمین کا اوپری حصہ ہے،
زمین کا بالائی حصہ اوپری حصہ ہے، لہذا ہر اس چیز کے ساتھ تیمم کیا جا سکتا ہے جو زمین کی سطح پر ہو۔ اور حدیث میں جو ہے عام طور سے کیونکہ زمین پر مٹی پائی جاتی اس لیے مٹی کا ذکر یہاں پہ حدیث میں کیا گیا۔ تو کہتے ہیں کہ حدیث میں بطور خاص مٹی کا ہی لفظ اس لیے مذکور ہے کیونکہ عموماً زمین کا بالا حصہ یہی ہوتی، اس لیے جہاں زمین کی سطح مٹی ہو وہاں اسی سے تیمم کیا جائے گا، اور جہاں زمین کی سطح ریت ہو یا وہاں ریت سے تیمم تو وہاں ریت سے تیمم کیا جائے گا۔ تو زمین کے اوپر کوئی بھی چیز ہو، پتھر ہو، مٹی ہو، کنکر ہو، ریت ہو، ان تمام سے تمام کے اوپر مسا کیا جا سکتا ہے۔ سعید کے معنی اوپری حصہ کہلا زمین کا، ما ظہر من الارض۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب زاد المعاد، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مشہور کتاب آپ نے لکھی ہے، زاد المعاد میں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی زمین کے ساتھ تیمم کر لیا کرتے تھے جس پر آپ نماز ادا کرتے تھے، چاہے وہ مٹی ہوتی یا ریت والی زمین ہوتی یا کوئی اور چیز ہوتی۔ تو آپ کہتے ہیں جس زمین پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، مسجد نبی جو بنائی گئی آپ جانتے ہیں شروع میں مٹی ہی میں، صحابہ کرام نماز مٹی پر پڑھتے تھے، ریت وغیرہ ہوتی پاک مٹی اس پر، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے وہیں صحابہ کرام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیمم کیا کرتے تھے۔ اور تیمم جو ہے جیسے میں اشارہ کیا تھا اس سے پہلے درس میں، تیمم یہ وضو کا بھی بدل ہے، وضو اور غسل کا بھی بدل۔ بدل کے معنی اگر ہمارے پاس پانی موجود نہ ہو، جہاں ہمیں وضو کرنا ہے پانی نہیں ہے تو وضو کے بدلے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تیمم کر سکتے ہیں۔ تو تیمم جو ہے وضو کا بدل، وضو کے قائم مقام ہے۔ اسی طرح غسل کرنے کے لیے پانی نہیں ہے تو وہاں بھی ہم تیمم کریں تو یہ کافی ہو جائے، غسل کا بدل ہے، دونوں کا، وضو کا اور غسل دونوں کا یہ بدل ہے، جہاں غسل اور وضو کے لیے پانی نہ ہو وہاں صرف تیمم کرنا کافی ہو جائے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں دو صحابہ کرام سفر پر نکلے، سفر میں دوران سفر نماز کا وقت ہو گیا اور دونوں کے پاس پانی موجود نہیں تھا، وضو کرنے کے لیے پانی نہیں تھا، تو دونوں نے کیا کیا؟ تیمم کیا اور نماز ادا کر لی۔ پھر کہتے ہیں نماز پڑھنے کے بعد کچھ دیر کے بعد ان کو پانی مل گیا، تو دونوں میں سے ایک نے یہ سوچا کہ میں نے تو نماز پڑھ لی ہے، پھر دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، ایک ہی مرتبہ نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، تو نماز دوبارہ انہوں نے نہیں دہرایا۔ دوسرے صحابی نے کہا کہ اب پانی مل گیا ہے، انہوں نے اجتہاد کیا اور انہوں نے وضو کر کے پانی کے ذریعے نماز پڑھ لی۔ جب واپس آئے دونوں سفر سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کا ذکر کیا گیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا جنہوں نے صرف تیمم کر کے نماز پڑھی تھی، کہا اسبت السنہ، اسبت السنہ و اجزات کا صلاتک، کہا کہ تم نے سنت کو پا لیا، جو طریقہ ہے سنت ہے کہ پانی نہ ملے تو ہم تیمم کر کے نماز پڑھ لیں، سنت کو پا لیا اور تمہاری نماز تمہارے لیے کافی ہو گئی۔ اور جنہوں نے دوبارہ نماز پڑھی ان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لَكَ الْأَجْرُ مَرَّتَيْن، تمہیں دگنا ثواب ملے گا، دو مرتبہ، ایک تیمم کر کے نماز پڑھنے کا، دوسری مرتبہ وضو کر کے پھر پانی کے ذریعے اپنے وضو کیا نماز پڑھی، تو دو ثواب آپ کو ملیں گے۔ یہ ابو داؤد کی اور سنن نسائی، سنن دارمی، سنن دارالقطنی وغیرہ میں روایت موجود ہے، صحیح حدیث۔ تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے کیا کہا؟ اسبت السنہ، آپ نے وضو کی جگہ پانی نہیں ملا آپ کو تو آپ نے تیمم کر کے نماز پڑھی، تو کہا کہ تمہارا طریقہ سنت کے مطابق۔ تو اس سے پتہ چلا کہ وضو کے لیے اگر پانی نہ ہو تو ہم تیمم کریں، تو تیمم کیا ہے؟ وضو کے قائم مقام۔ اسی طرح پانی اگر ہو لیکن ہماری ملکیت میں نہیں، کسی دوسرے کے پاس ہے پانی اور وہ پانی دینے سے انکار کر دیں، کبھی ایسا ہوتا ہے ہمارا کوئی پڑوسی ایسا ہے جو غیر مسلم ہے، کافر ہے، یہودی ہے یا نصرانی ہے، اس کے پاس پانی، ہمارے پاس پانی نہیں ہے، ہم نے کافی تلاش بھی کیا پانی نہیں مل رہا ہے، دوسرے کے پاس ہے اور کنواں ہے یا حوض ہے جو بھی ہے وہ پانی ہمیں نہیں دے رہا ہے،
یا پانی ایسی جگہ ہے وہاں تک ہم نہیں جا سکتے، بالکل گہرائی میں ہیں اور کچھ نکالنے کے لیے کوئی ذریعہ ہمارے پاس نہیں. یا کبھی انسان بیمار ہوتا ہے، ایسا بیمار کہ پانی استعمال کرنے سے اسے خوف ہوتا ہے، خدشہ ہوتا ہے کہ میری بیماری میں اور اضافہ ہو جائے، بیماری بڑھ سکتی. یا اتنی سخت سردی ہے کہ انسان کو ہلاکت کا خوف، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں غسل کر لوں، غسل واجب ہو گیا، غسل کر لوں یا وضو واجب ہے، یا اتنا بڑھاپا آ گیا ہے، کمزوری آ گئی ہے، تو ایسی صورت میں انسان کو ڈر لائق ہوتا ہے کہ اگر ٹھنڈا پانی میں استعمال کروں، خاص طور سے ایسے علاقے جہاں پر سخت سردی ہوتی ہے وہاں پر پانی استعمال کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو ایسی صورتوں میں شریعت نے ہمیں گنجائش دی، اجازت دی ہے کہ ہم تیمم کر سکتے ہیں. تو جیسے میں نے کہا کہ وضو کا بھی یہ بدل ہے تیمم، جہاں وضو واجب ہے پانی نہ ملے تو ہم تیمم کریں، کافی ہو جائے گا، نماز پڑھ سکتے ہیں اور طواف بھی کر سکتے ہیں تیمم کر کے، جہاں وضو کرنا ضروری ہے. اسی طرح غسل کرنا جہاں واجب، پانی ہمیں نہیں ملتا ہے تو ایسی صورت میں ہم تیمم کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں اور تمام عبادتیں انجام دے سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا اولا مستم النساء، تم میں سے کسی نے اپنی بیوی سے ہم بستری کی ہے تو آخر میں اللہ نے کیا کہا، فتیمموا صعیدا طیبا، اگر پانی نہ ملے تو کیا کرو، تیمم کر لو. ضمیر جو اللہ تعالیٰ نے لوٹائی، چاہے ہم بیمار ہوں، سفر پر ہوں، قضاء حاجت ہم نے کی ہے، یا بیوی سے ہم بستری کی ہے، بیوی سے ہم بستری کرنا غسل کو واجب کر دیتا ہے. تو اللہ نے آگے کیا کہا، فتیمموا صعیدا طیبا، اگر تمہیں پانی نہ ملے تو غسل کرو، یعنی تیمم کرو، غسل کرنے کے لیے پانی نہ ملے تیمم کرو. تو اللہ تعالیٰ نے ضمیر لوٹائی، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ تیمم جو ہے غسل کا بھی بدل. اور ایک حدیث بھی ہے عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ سفر پہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، ایک صحابی کو سلام پھیرنے کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک صحابی تھے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے کنارے پر، انہوں نے نماز نہیں پڑھی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کس چیز نے تمہیں نماز پڑھنے سے روکا، تو اس صحابی نے کہا اصابنی جماعت جنابت ولا ماء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جنوبی ہو گیا ہوں، مجھے احتلام ہو گیا اور میرے پاس پانی نہیں تھا تو میں نے نماز نہیں پڑھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا علیک بالسعید فانہ یکفیک، کہا تم پر ضروری ہے کہ تم مٹی کو لازم پکڑتے، تم تیمم کرتے، تمہارے لیے تیمم کرنا کافی تھا. اس صحابی کو نہیں معلوم تھا، تو اس صحابی پر غسل کرنا ضروری تھا، پانی نہیں تھا، اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا کہ تم تیمم کرتے. تیمم، یہ حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے، اسی طرح صحیح مسلم اور دیگر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ اگر کسی پر غسل واجب ہو گیا ہے، چاہے بیوی سے بستری کیا ہے یا احتلام ہو گیا ہے، غسل واجب ہو گیا تو اسی صورت میں تیمم کر لیں تو غسل سے بھی وہ کفایت کر جائے گا. جیسا میں نے کہا کہ جسے پانی کے استعمال سے پانی تو موجود ہے، جس کے پاس پانی نہیں ہے تو وضو اور غسل کے بدل تیمم کرے گا. اب دوسرا مسئلہ جو ہے، جسے پانی تو موجود ہے جس کے پاس، لیکن پانی کے استعمال سے وہ ڈرتا ہے، یا تو بیمار ہے، یا سخت سردی ہے، یا کمزوری لائق ہو گئی ہے، ڈاکٹر نے منع کر دیا کہ آپ پانی استعمال نہ کریں، یا سخت سردی کی وجہ سے جان جانے کا بھی خوف ہے، خطرہ ہے، کبھی ہوتا ہے بعض علاقوں میں، کشمیر وغیرہ میں آپ دیکھیں، یا جہاں برفیلی زمین ہوتی ہیں، علاقے ہوتے ہیں، وہاں سخت سردی ہوتی ہے، پانی بالکل گنجائش نہیں ہوتی پانی کے استعمال. اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے کہ اگر کس کوئی بیمار ہیں، پانی کے استعمال سے اس کو ڈر ہے، اللہ نے کہا وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى، اگر تم بیمار ہو، آگے اللہ نے کہا تمہیں پانی نہ ملے کیا کرو، تیمم کرو. اسی طرح او علی سفرٍ کہا اللہ نے، یا تم سفر پر ہو، کبھی ایسا ہوتا سفر پر ہم ہیں پانی ختم ہو گیا، کہیں پانی نہیں، ایسے جگہ پر ہم پہنچ گئے بالکل صحرا ہے، ڈیزرٹ ہے، ایسا علاقہ جہاں کچھ پانی کا نام و نشان نہیں، کافی ہم نے تلاش بھی کیا، پینے کے لیے جو تھا وہ بھی ختم ہو گیا، یا اتنا ہی پانی ہے کہ پینے کے لیے کافی، سفر لمبا ہے، تو ایسی صورت میں بھی ہم تیمم کر سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے فتق اللہ مستطاعتم، جہاں تک ہو سکے تم اللہ سے ڈرنا چاہو، اللہ سے ڈرو، جتنی طاقت اللہ نے دی، جہاں تک گنجائش ہے ہم اللہ سے ڈریں، اور جہاں اللہ نے رخصت دی ہے اس کا استعمال ہم کریں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا، جب میں کسی چیز کا حکم دوں
اذا امرتكم بامر فاتوا منه ما استطعتم، جس کا میں حکم دوں جہاں تک طاقت ہے تم اس کو انجام دو، جہاں طاقت سے باہر معاملہ ہے، یہاں معاملہ کیا ہے، بیمار ہیں، طاقت نہیں ہمارے پاس پانی استعمال کرنے، ڈر ہے، خوف ہے، تو ہم تیمم کر سکتے ہیں، شریعت نے اجازت دی. اور ایک مشہور واقعہ بھی ہے جو ابو داؤد اور دیگر حدیث کی کتاب موجود ہیں، حسن درجے کی روایت ہے، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں ہم ایک مرتبہ سفر پر نکلے صحابہ کرام ایک جماعت کی شکل میں، تو وہاں کہتے ہیں ہمارے ایک ساتھی کو اس کے سر میں زخم لگ گیا، گہرا زخم تھا، تو انہوں نے اور اس وقت ان کو جنابت لائق ہو گئی، غسل کرنا ضروری ہو گیا، اس صحابی کو جس کے سر پہ مار لگا تھا، گہرا زخم تھا، انہوں نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا مجھے پتا نہیں کیا میرے لیے کوئی رخصت ہے، حل تجدون علی رخصہ، کہا کیا میرے لیے کوئی رخصت ہے، غسل کرنا واجب ہے، اگر میں پانی ڈالوں گا تو مجھے نقصان ہو سکتا ہے، تو کیا میرے لیے کوئی گنجائش ہے کہ میں کچھ کروں کہ مجھے پانی ڈالنے کی ضرورت نہ پڑے. تو صحابہ کو اس وقت نہیں معلوم تھا، مسئلہ نہیں معلوم تھا تیمم کا، تو انہوں نے کہا نہیں تمہارے اوپر غسل ضروری ہے، غسل ہی کرنا پڑے گا چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو کہتے ہیں جابر رضی اللہ عنہ ہمارے اس ساتھی نے غسل کیا اور اس کا انتقال ہو گیا. کہتے ہیں جب سفر سے واپس آئے ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس واقعے کا ذکر کیا، اللہ کے نبی غضبناک ہو گئے، غصے میں آ گئے، اور غصے میں آ کر کہا قتلوہ قتلہم اللہ، کہا کہ ان لوگوں نے اس کو قتل کیا، غلط فتویٰ دے کر، غلط مسئلہ بتا کر اس شخص کو انہوں نے قتل کیا، سبب یہ لوگ بنے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حلا سألتم، کیوں نہیں تم نے پوچھا دوسروں سے، جب تمہیں نہیں معلوم تھا یا تو خاموش ہو جاتے یا دوسروں سے پوچھتے جن کو مسئلہ معلوم تھا، تم نے غلط مسئلہ بتا دیا اور ایک شخص کی جان چلی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے لیے کافی تھا کہ وہ صرف مسا کر لیتا اس جگہ پر جہاں اس کو زخم لگا تھا، اور باقی جسم کے حصے پر یا تو تیمم کرتا یا پانی اس حصے پر بہاتا جہاں گنجائش تھی، سر پہ اس نے زخم پر پانی ڈالا تو انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سختی سے ڈانٹا، کہا جہالت کا علاج کیا ہے، جب معلوم نہیں کسی چیز کے بارے میں سوال کریں، لوگوں سے پوچھیں. تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کی گنجائش دی. اسی طرح ایک واقعہ ہے عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ذات السلاسل ایک جنگ ہوئی ہے، غزوہ سریہ جس کو کہتے ہیں، صحابہ ایک جماعت کی شکل میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس میں شریک نہیں ہوتے اس کو سریہ کہتے ہیں عربی میں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ جاتے اس کو غزوہ کہتے ہیں. تو ایک سریہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا صحابہ کی ایک جماعت کو، جس کے کمانڈر کون تھے، عمر بن عاص رضی اللہ عنہ. تو وہ سفر میں گئے، اس سفر میں ان کو جنابت لائق ہو گئی، سخت سردی کا زمانہ تھا، سخت سردی، تو اس وقت وہ امیر بھی تھے، انہوں نے تیمم کیا اور بغیر غسل کیے تیمم کر کے انہوں نے نماز پڑھائی صحابہ، صحابہ کو پسند نہیں آیا طریقہ، پانی موجود تھا، انہوں نے تیمم کیا اور نماز بھی پڑھائی. تو سفر سے آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس واقعے کا ذکر کیا، تو اللہ کے نبی نے عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو بلایا اور پوچھا کہ ایسا تم نے کیوں کیا، تو عمر بن عاص نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت سردی تھی، مجھے اپنے اوپر ڈر ہوگا کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں سردی کی وجہ سے، اگر غسل کرتا تو میں ہلاک ہو جاتا. تو آپ نے کہا مجھے اللہ تعالیٰ کا یہ قول یاد آیا وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، کہ تم لوگ، سورہ نساء کی آیت ہے آیت نمبر 29، کہا تم اپنی نفسوں کو قتل مت کرو، اللہ تعالیٰ تو تم پر مہربان ہے. تو کہا کہ میں نے تیمم کر لیا اور میں نے نماز پڑھائی. تو کہتے ہیں اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن کر آپ مسکرائے اور آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، عمر بن عاص سے کچھ بھی نہیں، خاموش رہے. تو اس حدیث سے، یہ صحیح حدیث ہے صحیح بخاری میں، امام بخاری نے اس کو تعلیقا ذکر کیا ہے، اور سنن ابی داؤد، سنن دارالقطنی، بیہقی میں یہ حدیث موجود. اس حدیث سے علماء نے دلیل لی کہ اگر منع ہوتا، سخت سردی میں تیمم کرنا منع ہوتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن عاص کو منع کرتے. کسی کو اگر اس طرح کا ڈر ہے، خوف ہے، سخت سردی کا زمانہ ہے، تو اس میں تیمم کر سکتے ہیں، رخصت ہے شریعت کی طرف سے. اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے، جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی، جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی، ہم ایسے وقت میں مسجد پہنچیں پانی نہیں ہے مسجد میں، مسجد میں پانی نہیں ہے، دوبارہ گھر جائیں تو جماعت چھوٹ جائے،
مسجد میں پانی نہیں ہے تو کیا جماعت چھوٹنے کے ڈر سے کیا ہم تیمم کر سکتے ہیں؟ اسی طرح نماز کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، نماز کا وقت ابھی عصر سمجھیے، عصر کا وقت ختم ہو رہا ہے، بالکل گنجائش نہیں، وضو کریں گے تو نماز ختم، وقت تیمم، کیا اس وقت ہم تیمم کر سکتے ہیں؟ تیمم میں آسانی ہے، بس بسم اللہ کہا، زمین پہ ہاتھ مارے، چہرے پہ ایک مرتبہ ہاتھ، ہو گیا آپ کا تیمم، فوراً آپ نے نماز ادا کی، ایک رکعت بھی آپ کو مل گئی تو آپ پوری نماز پڑھ سکتے ہیں، سورج غروب ہونے سے پہلے ایک رکعت، یا سورج طلوع ہونے سے پہلے ایک رکعت بھی کوئی پا لے تو اس کو نماز مل گئی۔ تو ایسا مسئلہ ہے کہ یا تو جماعت چھوٹے گی یا نماز کا وقت ختم ہو جائے گا۔ کیا اس ڈر سے کیا ہم تیمم کر سکتے ہیں؟ پانی موجود نہیں ہے، یا پانی موجود ہے ہمارے پاس، اس سے اس صورت کی بات چل رہی ہے یہاں پہ، پانی موجود ہے، ڈر اس بات کا ہے کہ جماعت چھوٹ جائے گی، یا ڈر اس بات کا ہے کہ نماز کا وقت ختم ہو جائے گا۔ تو اس سلسلے میں علماء نے کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا فلم تجدو ما ان، اللہ نے شرط رکھی ہے کہ تمہیں پانی نہ ملے تو کیا کرو؟ فتیممو سیدن طیبا، پاک مٹی سے تیمم کرو۔ یہاں تو پانی موجود ہے، صرف آپ کو ڈر کس بات کا ہے کہ جماعت چھوٹ جائے، تو علماء نے گنجائش نہیں دی، کہا ہے گنجائش نہیں ہے، چاہے جماعت چھوٹ جائے آپ کو کیا کرنا ہے؟ وضو کرنا ہے، پانی ہے آپ کے پاس، کوئی عذر نہیں ہے آپ کے پاس۔ دوسرا جو مسئلہ ہے یہاں پر، نماز کا وقت ختم ہو رہا ہے تو کیا اسی صورت میں تیمم کر سکتے ہیں؟ تو علماء نے کہا نہیں کر سکتے، پانی موجود، تاخیر ہوئی آپ سے، ٹھیک ہے، جان بوجھ کے آپ نے تاخیر کی وہ الگ مسئلہ ہے، سو گئے تھے آپ، اٹھے بیدار ہوئے، یا بھول گئے تھے یاد آیا آخر وقت میں، تو ان دونوں صورتوں میں آپ کو پانی ہے، پانی سے وضو کرنا پڑے، چاہے نماز ختم، نماز کا وقت ختم ہو جائے، عذر ہے آپ کا، اگر آپ بھول گئے تھے یا سو گئے تھے، جس وقت آپ اٹھے ہیں اسی وقت آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے۔ تو تیمم کرنا یہاں کسی صورت میں جائز نہیں۔ اسی طرح تیمم کو جو توڑنے والی چیزیں، جس کو نواخذ کہتے ہیں، نواخذ تیمم، تیمم کو توڑنے والی چیزیں، نواخذ کے معنی توڑنے والی، جیسے وضو کو توڑنے والی، غسل کو واجب کرنے والی چیزیں ہم نے پڑھی تھیں، سنی تھیں اس سے پہلے درس میں، تو تیمم کو توڑنے والی چیزیں وہی ہیں جو وضو کو توڑتی ہیں، وضو کو توڑنے والی جو چیزیں ہیں، خدا حاجت ہے، ہوا کا خارج ہونا ہے، اونٹ کا گوشت کھانا ہے، جی جو تمام چیزیں ذکر کی گئی تھیں اس میں، شرمگاہ کو چھونا ہے وغیرہ، وہی چیزیں ہیں جو وضو کو توڑنے والی، وہی غسل کو توڑنے والی۔ اسی طرح ایک زائد چیز، تیمم ہم نے کس لیے کیا تھا؟ تیمم کیوں کرتے ہیں؟ پانی نہ ملنے کی وجہ سے، پانی نہ ملنے کے لیے ہم تیمم، اگر پانی مل گیا، پانی مل جائے تو تیمم کرنا ختم ہو جائے گا، جو رخصت دی گئی اللہ تعالیٰ نے، اگر پانی نہیں ہے تو تیمم کرو، یا کوئی بیمار تھا، یا سخت سردی، اگر بیماری ختم ہو گئی، اسی طرح سردی بھی ختم ہو گئی تو تیمم ختم، یہ رخصت ختم ہو جائے، پانی مل گیا تو یہ بھی تیمم کو توڑنے والی چیز ہے، پانی ملنے کے بعد تیمم نہیں کر سکتے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پاک مٹی مسلمان کو پاک کرنے والی، گرچہ کہ وہ 10 سال تک بھی پانی نہ ملے تو انسان کیا کر سکتا ہے؟ تیمم کر سکتا، 10 سال کا لفظ آیا حدیث میں، ایک کثرت بتائی گئی، 10 سال یا اس سے زیادہ بھی ہو یا کم ہو، جب تک پانی نہ ملے ہم تیمم کر سکتے ہیں، اس کی کوئی قید نہیں ہے، پانی جب تک نہیں ملے گا ہم کیا کریں گے؟ تیمم کر سکتے ہیں۔ جب پانی مل گیا، اللہ کے نبی نے کہا فَإِذَا وَجَدَ الْمَاءَ فَلْيُمِسَّهُ بَشْرَتَهُ فَإِنَّ ذَلِكَ خَيْرٌ، کہا جب پانی مل جائے تو پانی کا استعمال کریں، کیونکہ اس کے لیے بہتر ہے، اس میں خیر و بھلائی۔ اسی طرح مسئلہ یہاں یہ آتا ہے کہ اگر نماز ہم نے ادا کر لی، تیمم کر کے نماز پڑھ لی ہم نے، نماز پڑھنے کے بعد پانی ملا، تو کیا ہماری نماز دہرانا واجب ہے؟ ضروری ہے پھر؟ جی نماز پڑھیں گے نہیں پڑھیں گے؟ تیمم کر لیے تھے، نماز پڑھ لی ہم، پھر پانی ملا، تو کیا اب نماز پڑھنا ضروری ہے؟ جی نہیں، ضروری ہے نہیں ہے، دلیل
ہاں جو حدیث واقعہ میں نے بیان کیا تھا، دو صحابی سفر پہ گئے تھے، ایک نے نماز پڑھ لی تھی تیمم کر کے، بعد میں انہوں نے نہیں دہرایا، دوسرے صحابی نے دہرایا. اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے اس کو دگنا اجر ملے گا، دو ثواب ملیں گے. کوئی نہیں پڑھتا ہے تو ضروری نہیں ہے. اور اسی طرح عورتوں کے لیے بھی تیمم مسنون ہے، اور جو مردوں کے لیے حکم ہے تیمم کا وہی عورتوں کے لیے بھی ہے. عورتوں کے لیے کوئی خاص مسئلہ نہیں، جو مردوں کے لیے ہیں وہی حکم کس کے لیے ہیں؟ عورتوں کے لیے. جو بھی ابھی مسائل ہم نے سنے، کبھی ایسا ہو جاتا ہے زندگی میں مٹی بھی ہمیں نہیں مل رہی، پانی بھی نہیں ہمارے پاس، مٹی بھی نہیں ہمارے پاس، تو کیا کریں گے؟ پہلا سوال یہ ہے کیا ایسی حالت پیش آ سکتی ہے کہ پانی بھی نہیں ہمارے پاس اور مٹی بھی نہیں؟ کبھی ایسا ہوگا؟ ممکن ہے؟ بعض کر رہے ہیں ہاں، بعض کر رہے ہیں نہیں ممکن نہیں ہے. ہاں ممکن ہے جی، مثال دیجیے. سمندر میں تو پانی ہے نا، سمندر میں تو پانی ہے. ہاں پلین میں آپ جا رہے ہیں جی، وہاں پانی بھی نہیں ہے اور مٹی بھی نہیں ہے. اور کچھ حالتیں آ سکتی ہیں جہاں پانی بھی نہ ہو ہمارے پاس اور مٹی بھی نہ ہو، کچھ اور مثالیں دے سکتے ہیں کوئی؟ جی ایسا بیمار ہے کہ معاملہ اس کا مشکل، جی حرکت ہی نہیں کر سکتا بالکل، کوئی دوسرے بھی کرانا چاہے اس کے ہاتھ ہی نہیں مڑ رہے، ایسی مجبوری. اسی طرح کسی نے کسی کو باندھ دیا ہے، جی اس کے ہاتھ پیر باندھ دیے، یا ایسی جگہ بند کر دیا ہے جہاں مٹی بھی نہیں ہے اور پانی بھی نہیں ہے اس کے پاس. تو ایسے کچھ حالات آئیں گے انسان کی زندگی میں جہاں پانی بھی نہیں ہے مٹی بھی نہیں ہے، تو وہاں کیا کرے گا؟ وہ بغیر وضو بغیر تیمم کے نماز پڑھے گا. واضح؟ غسل بھی واجب ہو جائے تو بغیر تیمم بغیر غسل کے نماز پڑھ لے گا. فتق اللہ مستطاط، جتنی طاقت ہے، طاقت ہی نہیں ہے آپ، ہمارے پاس پانی بھی نہیں ہے جس کا حکم اللہ نے دیا اور مٹی بھی ہمارے پاس نہیں ہے، تو کیا کریں گے؟ بغیر وضو یا غسل یا تیمم جو اس کا بدل ہے دونوں کا، بغیر تیمم کے ہم نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کی اجازت علماء نے دی ہے. مجبوری کی حالت میں جہاں بیمار ایسی بیماری ہو کہ حرکت نہیں کر سکتا، یا پلین میں آپ ہیں پانی نہیں مٹی بھی میسر نہیں، کسی نے باندھ دیا اسی جگہ، حرکت ہی نہیں کر سکتے آپ، تو وہاں پر جس حالت میں ہم ہیں اسی حالت میں نماز پڑھ لیں گے، یا جو بھی عبادت ہمیں کرنی ہے اس عبادت کو ہم انجام دیں گے. اس کی یہ تیمم کے کچھ مسائل تھے، ضروری مسائل جس کا بیان کرنا ضروری تھا، اہم مسائل.